إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. محترم حضرات، میں نے پارے 26 سے ایک آیت آپ کے روبرو پڑھی. یہ آیت سورۃ الحجرات سے تعلق رکھتی ہے. سورۃ الحجرات، اللہ تبارک و تعالی نے اس سورت میں معاشرتی احکام، معاشرتی تعلیمات کہ کیسے کوئی ایک معاشرہ مثالی معاشرہ بن سکتا ہے، کیسے کوئی بھی معاشرہ پرامن معاشرہ بن سکتا ہے، کیسے کسی بھی معاشرے میں امن کی فضا عام ہو سکتی ہے، غلط تعلقات، غلط فہمیاں یا آپسی تنازعات کیسے جنم لیتے ہیں، اور کن چیزوں سے بچنے سے چیزیں ختم ہوتی ہیں. مکمل طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ معاشرتی صورت اتاری. سورہ حجرات آپ پڑھ کے دیکھیں، آغاز سے لے کر اختتام تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں کئی ایک معاشرتی تعلیمات دیے، بہت سے ایسے تعلیمات دیے جس کی بنیاد پر معاشرے میں محبت کی فضا عام ہو سکتی ہو، تعلقات مضبوط ہو سکتے ہوں، ایک دوسرے کے درمیان تعلقات اچھے انداز سے قائم ہو سکتے ہوں، تعلقات بگڑنے سے بچ سکتے ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے بہت سی تعلیمات اس سورت میں دی. مثلا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. سب سے پہلے اس سورت کا آغاز کچھ یوں ہوا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ اکرام آیا کرتے ہیں. صحابہ اکرام کے ساتھ ساتھ دیگر اور بھی بدو دیہات کے لوگ پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. انہیں پیارے نبی سے گفتگو کرنے کا ادب نہیں معلوم تھا، پیارے نبی سے بات چیت کرنے کا طریقہ انہیں معلوم نہ تھا. وہ پیارے نبی کے پاس حاضر ہو کر فوراً یا رسول اللہ کہنے کے بجائے یا محمد کہا کرتے ہیں. تو انہیں تعلیم دی گئی، انہیں سمجھایا گیا کہ اللہ کے نبی سے کیسے بات کیا جاتا ہے، اللہ کے نبی سے بات کرتے ہوئے تمہاری آواز کیسی ہونی ہے کہ پیارے نبی کے آگے اور اللہ رب العالمین کے آگے اونچی آواز سے کبھی گفتگو نہیں ہونی ہے. پیارے نبی کے آگے جب بھی بات چیت کرتے ہو تو آہستہ انداز سے، آہستہ آواز سے بات کرنی ہے. تو بدوؤں کو، دیہاتیوں کو یہ سمجھایا گیا. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سب سے پہلا حکم یا سب سے پہلی تعلیم یہ دی کہ جب بھی تمہارے پاس کوئی بھی خبر آئے، کوئی بھی بات پہنچے، تو جب تک کسی بھی بات کی تحقیق نہ کر لو، بات کو آگے نہ پہنچاؤ. ایسا نہ ہو کہ ہر آئی بات، ہر سنی سنائی بات سب سے پہلے اس کو آگے پہنچانے میں پہل کرو. یہ سوچو کہ کسی بھی نیوز کو، کسی بھی رپورٹ کو آگے پہنچانے والا سب سے پہلا میں بنوں، ایسا نہیں ہونا ہے. کسی بھی بات کو آگے پہنچانے سے پہلے مکمل طور پر تحقیق کر لیں، جانچ لیں کہ وہ بات میں جو آگے پہنچا رہا ہوں وہ صحیح ہے کہ نہیں. کیونکہ ایسا نہ ہو کہ ہمارے آگے پہنچا دینے کی وجہ سے، بغیر تحقیق کے فارورڈ کر دینے کی وجہ سے کسی کی عزت کے ساتھ کھلواڑ ہو جائے، کسی کی عزت کے ساتھ کھیل ہو جائے، کسی کی عزت اچھال دی جائے اور اس کا جواب اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہمیں دینا پڑے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع. کسی بھی شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے بات کافی ہے کہ جو بھی بات سنے سب سنا دے،
جو بھی کان میں آئے فوراً زبان سے نکل دی۔ دو لوگوں سے بات سنا تو اس شخص کو اس وقت تک چین نہیں آتا جب تک کہ تیسرے کو نہ سنا دی جائے۔ تو ایسا شخص، پیارے نبی نے کہا کہ کسی بھی شخص کے جھوٹے ہونے کے لیے ایک نشانی کافی ہے کہ ہر سنی سنائی بات کو بغیر تحقیق کے، بغیر چھان بین کے، بغیر جانچ کے فوراً آگے سنا دیتا ہے۔ اور اسی کے ساتھ اسی اللہ رب العالمین نے اور بھی تعلیمات دیے کہ معاشرے میں جب امن بگڑ جائے، کسی دو لوگوں کے درمیان تعلقات خراب ہو جائیں، تو پہلے دونوں کے درمیان اصلاح کرانی ہے۔ اور اصلاح کرانے کی کیا فضیلت ہے، کیا اہمیت ہے؟ اگر لوگوں کے درمیان اصلاح کرایا جائے تو اللہ رب العالمین نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا رحم ان پر ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت کے وہ مستحق ہوتے ہیں۔ اللہ نے کہا کہ مومن آپس میں سب بھائی بھائی ہیں، سب ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہے ہیں۔ ان چیزوں سے باز رہیں جو معاشرے کے امن کو خراب کر دیتی ہیں، ان چیزوں سے دور رہیں، ان عادتوں سے دور رہیں جو معاشرے کے امن میں خلل پیدا کر دیتی ہیں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلسل کئی ایک تعلیم دیے، کہا ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑایا کرو، نہ کوئی مرد کسی مرد کا مذاق اڑائے، نہ کوئی عورت کسی عورت کا مذاق اڑائے، ایک دوسرے کو برے القاب سے نہ پکارا کرو، ایک دوسرے کی عیب جوئی نہ کیا کرو، ایک دوسرے کو غلط نام سے نہ پکارا کرو۔ اللہ نے یہاں تک کہا بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، ایمان لانے کے بعد کتنا ہی برا کام ہے کہ آدمی فسق و فجور کے کام کرتا ہے، کسی کو چھیڑ کر، کسی کو ستا کر، کسی کا مذاق اڑا کر، کسی کو برے نام برے القاب سے پکا کر، ایمان لانے کے بعد ایسا شخص فسق و فجور کا کام کرنے لگا۔ اور اس کے بعد جو آیت میں نے پڑھی، اللہ نے یہ بھی تعلیم دی کہ یاد رہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ بدزنی نہ کرنا، کسی کے بھی تعلق سے بدگمانی نہ کرنا، کسی بھی شخص کو دیکھتے ہو فوراً غلط خیالی نہ کرنا۔ اللہ کے نبی نے یہاں تک کہا ایاکم والظن فإن الظن اکذب الحدیث، لوگوں بدگمانی سے بچ جاؤ، کیونکہ بدگمانی جھوٹوں میں سب سے بڑی جھوٹ ہے، جھوٹوں میں سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ آدمی دیکھتا نہیں ہے، جانتا نہیں ہے، اس کو کچھ علم نہیں ہے، بس دیکھتے ہی فوراً غلط اندازہ لگایا، دیکھتے ہی فوراً غلط گمانی کرنے لگا۔ اللہ کے نبی نے کہا جھوٹ کی جتنی قسمیں سب سے بڑا جھوٹ ہے، اسی لیے بدگمانی سے روکا گیا۔ پھر کہا کہ ایک دوسرے کی جاسوسی نہ کرو، ایک دوسرے کی جاسوسی نہ کرو، ایک دوسرے کی بات چھپ چھپ کر نہ سنو، ایک دوسرے کے تعلیمات کو چھپ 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 کر سننے کی کوشش نہ کرو۔ اللہ کے نبی نے یہاں تک وعید سنائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من استمع حدیث قوم، اگر کوئی شخص کسی کی بات کو چھپ چھپ کر سنتا ہے، وہ لوگ ناپسند کرتے ہیں تب بھی وہ چھپ چھپ کر سنتا ہے، وہم لہو کارہون فصب اللہ فی اذنیہ آنفا یوم القیامہ، اللہ تعالیٰ تانبا پگھلا کر کان میں انڈلے گا۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کسی کی بات چھپ چھپ کر سنیں، جاسوسی کریں، وہ لوگ ناپسند کرتے ہیں تب بھی ان کی بات کان دھر کے سنتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو کل روز قیامت تانبا پگھلا کر کان میں انڈلے گا۔ اسی کے ساتھ اللہ رب العالمین نے کہا ایک دوسرے کی غیبت نہ کیا کریں، ایک دوسرے کی چغلی نہ کیا کریں، ایک دوسرے کی برائی نہ بیان کریں، گرچہ کی اچھی بات ہی کیوں نہ ہو، گرچہ کہ وہ غلط چیز اس کے اندر پائی کیوں نہ جاتی ہو، لیکن پیچھے نہ بیان کریں، سامنے اگر اصلاح کی نیت ہو تو تنہائی میں بلا کر سامنے بتا دے، لیکن پیچھے مجلسوں میں بیان نہ کرے۔ اس کی وعید اتنی خطرناک سنائی گئی، اللہ نے سوالیہ انداز میں پوچھا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا، کیا کوئی پسند کرتا ہے کہ اپنے بھائی کا مردار گوشت کھائے، مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے، کوئی پسند کرتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا غیبت اتنی سنگین جرم ہے، اتنا سنگین گناہ ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے معاشرتی اعتبار سے ان تمام چیزوں سے بچنے کی تعلیم دی، تاکہ معاشرے کا امن خراب نہ ہو، تعلقات نہ بگڑیں، تعلقات میں خرابی نہ ہو، معاشرہ میں پوری طرح امن قائم رہے، محبت کی فضا عام رہے، سکون و اطمینان کے ساتھ معاشرہ چلتا رہے۔ تو یہ سورہ حجرات بڑی پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے، پڑھ کر دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسی کیسی تعلیمات اس میں دیں، تاکہ گھر سنور سکے، معاشرہ سنور سکے۔ کوئی بھی معاشرہ کیسے اپنے آپ کو مثالی معاشرہ بنا سکتا ہے، اس سورت کو پڑھ کر سمجھ سکتے ہیں، جان سکتے ہیں اور اپنا سکتے ہیں۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کہی سنی باتوں پر عمل کی توفیق نصیب کریں۔ اللہم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔